يا أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين سورة النساء کی ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ تلک حدود اللہ یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں. اب نتیجہ کیا نکلے گا کہ جس شخص نے اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت کی داخل فرمائیں گے اللہ ان کو ایسے باغوں میں جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں اور ان میں وہ رہیں گے ہمیشہ اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اور جس شخص نے نافرمانی کی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور تجاوز کیا پھلانگ گیا اللہ کی ان حدوں کو تو نتیجہ کیا ہوگا کہ یدخلہ نارن اللہ تبارک و تعالی اس کو داخل کریں گے جہنم کی آگ میں خالدن فیہا ہمیشہ رہے گا اس میں اور اس کے لیے ہوگا عذاب اہانت والا. تو اب یہ بات سمجھیں جیسے کہ الحمدللہ آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ نے جتنے احکام بیان فرمائے ہیں میراث کے جتنے احکام کا ذکر آیا ہے ان پچھلے دو رکوع میں آپ پڑھ چکے ہیں یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فان کن نساء فوق اثنتین والثلثان مما ترک. یہ سارے احکام بیان کرنے کے بعد ایک قاعدہ بتلا دیا کہ ایک اصولی فیصلہ کر دیا میرے اللہ نے کہ یہ میرے احکام جو ہیں میرے حدود. اس کی مثال یوں سمجھا کریں کہ جیسے مثلا آج کل ملک کی حدود ہوتی ہیں کہ جی یہ بارڈر ہے یہ بھی اس ملک کی اور اس ملک کے درمیان میں یہ خط ہے یہ بارڈر ہے حد ہے. اب جو حد کو کراس کرے گا دوسرے گولی مار دیں گے کہ تم نے بغیر اجازت کے کیسے کراس کی. تو اسی طرح اللہ کے جتنے احکام ہیں وہ بھی گویا حدود ہیں. اللہ نے حدیں معین کر دی ہیں کہ بھئی لڑکے کے دو حصے لڑکی کا ایک حصہ اب اس میں کوئی تجاوز کرے تو پھر جہنم. اللہ تبارک و تعالی نے مقرر کر دیا کہ بھئی اگر بیوی بر جائے اولاد نہیں ہے تو خامد کا آدھا حصہ, اگر اولاد ہے تو خامد کا چوتھا حصہ, اگر خامد مر جائے اور اولاد نہیں ہے تو بیوی کا چوتھا حصہ, خامد مر جائے اولاد ہے تو بیوی کے لیے آٹھواں حصہ, اگر ایک آدمی ہے مر گیا ہے اس کا باپ بھی نہیں ہے بیٹے بھی نہیں ہیں لیکن ایک بھائی اور بہن ہے تو چھٹا حصہ چھٹا حصہ چھٹا اس کو چھٹا اس کو, اگر ایک دو سے زیادہ ہیں تو پھر اس کے تیسرے حصے میں سب برابر ہیں چاہے مرد ہیں یا عورتیں. تو یہ سارے جو ہیں یہ حدود اللہ. اچھا اب اس کی تقسیم ہوتی ہے یاد رکھیں کہ بعض کہا جاتا ہے ان کو ذوی الفروض وہ جو ہیں بارہ ہیں. ایک بات موٹی یاد رکھ لیں ذوی الفروض جو ہیں یعنی باپ بیٹا باپ کا باپ بیٹے کا بیٹا یعنی یوں سمجھیں ذوی الفروض جو ہیں وہ بارہ ہیں بس تقریباً, اور اس کے بعد جو ہیں وہ اصحابات ان کو کہا جاتا ہے اصحاب. اب اصحابات کی تقسیم جو ہے وہ بغیر علماء کے آپ کو سمجھ نہیں آئے گی.
ایک اصولی بات ہے، ان آدمیوں کو پتہ چل سکے گا جو علم میراث کو سمجھنے والے ہیں۔ آپ تو صرف موٹی موٹی باتیں یاد رکھ لیں، لیکن اگر ان کی تفاصیل میں جانا ہے، اگر آپ نے جزئیات میں جانا ہے، تو پھر علم المیراث کے ماہرین کے پاس جانا پڑے گا اور ان کو بتانا ہوگا کہ بھئی فلاں شخص متوفی ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ایسے مسائل یوں نہ پوچھا کریں، ایک ہمیشہ یاد رکھ لیں کہ میراث کا مسئلہ، نکاح کا مسئلہ، طلاق کا مسئلہ، یہ ایسے زبانی کلامی جو ہے وہ بالکل نہ پوچھا کریں۔ جیسے اگلے دن بھی ہمارے پاس ایک آدمی آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جی اس نے اپنی بیوی کو تین میخیں، میخیں ہوتی لوہے کی جو دروازوں میں مارتے ہیں، مسمار جسے عربی میں کہتے ہیں، مسمار، میخیں، تین میخیں جو تین ہیں جی وہ پکڑا دی۔ اچھا بھائی تین میخیں پکڑا دی کیا مطلب؟ کہ بھائی جا کے بیچاؤ بھائی اس کو جو تین میں کہیں، یا بھی دروازہ ٹوٹا ہوا ہے اس کو لگا دو۔ میں کہا نہیں نہیں، پھر مذاق میں ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ تمہیں تین وہ ہیں، وہ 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 کیا بھائی؟ اب بتانے والے بلوچ، مولوی بلوچ، مسئلے والے بھی ہماری اپنی برادری تھی نا، وہ بھی عقل سے فارغ، میں بھی عقل سے فارغ۔ اب جناب بھائی اللہ کے بندے تین میخیں پکڑا دی، اچھا بھی پکڑا دی، پھر کیا ہوا؟ اجی نہیں نہیں، پھر مذاق میں یہ بھی کہا تھا، وہ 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 کیا بھائی؟ وہ طلاق۔ اب بات نکل آئی۔ اچھا اس کے بعد اس نے کہا تھا کہ نہیں نہیں میں نے نہیں دی، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ اچھا بھائی ہاں، ایک آدمی ہے اس کو اس نے کہا تھا کہ میں نے طلاق دی۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ اچھا کہتا ہے پھر کچھ دنوں کے بعد پھر مذاق کی، پھر تین میخیں اور پکڑا دی، پھر کچھ عرصے کے بعد پھر مذاق کی بن گیا۔ اچھی مذاق ہے، ہر دفعہ اس کو میخیں بھی مل جاتی ہیں تین، اور مذاق میں اس کو تین جوتے بھی نہیں ملتے، اس کو تین ڈنڈے بھی نہیں ملتے، وہی میخیں اس نے ڈھونڈی ہوئی ہیں۔ کام تو پکا کر رہا ہے نا لوہے والا کہ پکی طلاق، اور دی بھی وقفے وقفے کے ساتھ، اب کسی کے نزدیک گنجائش بھی باقی نہیں رہی۔ چلو ایک دفعہ میں ہوتی تو بعض آئمہ کرام کے نزدیک جو ہے وہ ایک شمار کرتے ہیں، لیکن جب وقفہ بھی ہو گیا کہ ایک دفعہ تین، پھر کچھ دنوں کے بعد پھر تین، پھر کچھ دنوں کے بعد تین، تو کام تو پکا کر دیا اس نے ماشاءاللہ۔ اب ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ نہیں نہیں وہ تو مذاق تھی، میں بیوی کو گھر میں رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ اللہ کے بندے اس کی مذاق بھی حقیقت ہے، اس کی مذاق بھی، یاد رکھو نکاح، طلاق اور اطاق جو ہے اس کی مذاق بھی حقیقت، یعنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کوئی کھیلتے کھیلتے بیوی کو مذاق مذاق میں کہے طلاق ہو جائے۔ یا جیسے دیکھا ہے نا آپ نے، بعض لوگ ہوتے ہیں ماشاءاللہ بھائی ہوتے ہیں، ایک بھائی کے گھر میں لڑکا پیدا ہوا، ایک بھائی کے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی، وہ جناب مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس نے کہا یار ٹھیک ہے میں نے اپنی لڑکی تیرے بیٹے کو دے دی، اس نے کہا چلو آج کے بعد میری بہو بن گئی۔ اب گواہ کو سن رہے ہیں تو نکاح تو ہو گیا، اسی کے نام تو نکاح ہے، اور کیا ہے کہ اس کا والد کہہ رہا ہے میں نے دے دی، اس کا والد کہہ رہا ہے میں نے قبول کی، وہ اپنے لڑکے کی طرف سے وکیل ہے اور ولی الامر ہے، وہ اپنے لڑکی کی طرف سے ولی ہے، وکیل ہے، ولی الامر ہے، اور برادری بھی بیٹھی ہوئی ہے، اور کل کو کہیں بابا اصل میں ہم بھائی تھے، بھائی کے گھر میں جو بچی ہوئی ہے تو ہم نے ایسے خوشی کی تھی، کوئی دے ہم تھوڑی رہے تھے، وہ تو ہم نے ایسے خوشی میں کہہ دیا تھا، ورنہ کون مرے کون جیے، خدا جانے ہماری لڑکی مر جائے، ان کا لڑکا مر جائے۔ وہ تو جی ایسے ہمارے دیہات میں ہوتا ہے کہ ایک دوسرے، اچھا بعض لوگ عجیب ہوتے ہیں ماشاءاللہ، خاص طور پہ ہماری اپنی برادری بلوچ جو ہے، ان کے ابھی بچہ ہونے والا ہو نا تو بھائی کہہ دیتا ہے بھائی اس دفعہ جو تیرے گھر میں بچہ ہوگا نا وہ میں لوں گا لڑکی۔ اچھا وہ بھی کہہ دیتا ہے ہو گئی تمہاری، ابھی وہ پیدا بھی نہیں ہوئی بیچاری، وہ ماں کے پیٹ میں ہے، پتہ نہیں لڑکا ہو پتہ نہیں لڑکی ہو، لیکن یہ عام رواج ہے ہماری قوم میں، اللہ معاف کرے، کیا کریں، جاہلیت ہے، کس کس کو سمجھائیں۔ اور پھر قوم جو ہے وہ اللہ ہدایت دے، بڑی سخت قوم ہے، کسی چھوٹے موٹے کی تو بات وہ سنتے بھی نہیں نا، اللہ ہدایت دے مجھے بھی انہیں بھی، ہر مسلمان کو اللہ ہدایت عطا فرمائے۔ یعنی ایسی الٹی قوم ہے کہ ایک دفعہ میں حرم میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک بہت بڑا جلسہ تھا، مجھے یاد نہیں آتا، وہ پورا علاقہ سارا بلوچوں کا ہے، پورا میلوں تک بلوچ بلوچ ہی ہیں سارے، مختلف قومیں ہیں لیکن ہیں سب بلوچ، وہ پورا پاڑا بلوچوں کا۔ وہاں جلسہ تھا، مجھے بھی دعوت تھی، میں پہنچا جناب، تو اب جب گیا تو سارے مال علماء آئے ہوئے ہیں،
اور کوئی آواز نہیں سپیکر کی, کچھ نہیں. میں نے ادھر بھی جلسہ تھا ادھر, نہ کہیں جلسہ تو ہے تو پھر کیا ہو گیا بھائی. وہاں جب گئے جس مکان پہ جانا تھا, علماء بیٹھے ہوئے, انہوں نے کہا جی اچھا ہوا آپ آ گئے. انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ کہتے ہیں ہم کسی کو تقریب نہیں کرنے دیتے. بھائی کیوں نہیں کرنے دیتے؟ انہوں نے کہا جی دیکھو بات یہ ہے کہ مولوی نام لیتے ہیں عورتوں کا, عورتوں کو ہدایت, ہم بلوچ لوگ ہیں ہماری عورتوں کا نام کیوں لیں؟ تو آپ تو بلوچ مولوی ہیں نا, آپ تو ہمارے بھائی ہیں, آپ نام لیں, آپ تو ہماری برادری کے ہیں. غیر آدمی تقریر میں کیوں کہے کہ تمہاری عورتیں پردہ نہیں کرتی؟ میں نے کہا کرتی ہیں, گدے کرتی تو نہیں ہیں حضرت. اب اندازہ کرو, یعنی ہم قرآن نہیں سنتے اگر بلوچ نہ ہو. بڑی مشکل سے ان کو قائل کیا, میں نے پتہ نہیں دو تقریریں کی, اللہ جانے تین کی, پھر ان کو راضی کیا, پھر باقی علماء نے تقریریں کی. ایسی ہماری لوگ ہیں. تو اس لیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھ لو, لیکن ایک بات یاد رکھیں, اس قوم میں ایک خوبی ہے, اگر یہ سیدھے ہو جائیں نا پھر بڑے پہاڑ ہیں. اگر ایک دفعہ موحد بن جائیں نا پھر ان جیسا پکا بھی کوئی, پھر ان کو پھانسی پہ لٹکا دو توحید سے نہیں ہٹے. پھر 20,000 آدمی میں اس کو کھڑا کر دو, اس کی گردن کٹ جائے لیکن توحید بیان کرے گا. آ جائے سیدھا ہو جائے تو پھر اس جیسا بندہ بھی کوئی, اور الٹا ہو جائے اللہ معاف کرے تو پھر بندہ ہی کوئی. اسی لیے وہ خود کہتے ہیں جب کسی پہ خوش ہوں نا تو کہتے ہیں ہم حضرت حمزہ کی اولاد ہیں. ہماری اپنی برادری ہے نا, اس لیے میں تو کہتا رہے تو میری بات سن لیتے ہیں بےچارے. وہ کہتے ہیں بھائی ہے نا ہمارا. تو کبھی جب راضی ہوں خوش ہوں تو کہتے ہیں جتنے بلوچ ہیں سب حضرت سیدنا حمزہ کی اولاد. اب جب ناراض ہوں تو کہتے ہیں ابو جہل کی اولاد. اصل وجہ کیا ہے سمجھو؟ اب حمزہ کون تھے؟ کرشی تھے کہ نہیں؟ ابو جہل کون تھا؟ وہ بھی تو کرشی تو تھا نا. قوم تو ایک ہے نا اللہ کے بندے. جیسے کہ حضور نے فرمایا تھا نا بی بی عائشہ سے رضی اللہ تعالی عنہا سے کہ یا عائشہ جب تم راضی ہوتی ہو تو میں پہچان لیتا ہوں, اور جب تم ناراض ہو مجھ پر تو مجھے اس کا بھی پتہ لگ جاتا ہے. تم ظاہر تو نہیں کرتی ناراضگی, اللہ کے نبی پہ کیسے ناراضگی ظاہر کریں, لیکن مجھے پتہ لگ جاتا ہے. اس نے کہا حضور کیسے پتہ؟ آپ نے فرمایا جب تم راضی ہو تو کوئی بات ہے تو کہتی ہو بے رب محمد, مجھے محمد مصطفیٰ کے رب کی قسم ہے, اور جب مجھ سے ناراض ہو تو کہتی ہو رب ابراہیم, مجھے حضرت ابراہیم کے رب کی قسم ہے. اب حضرت ابراہیم کا رب بھی تو وہی رب ہے نا, اور میرے مدنی مصطفیٰ کا رب بھی وہی رب ہے, اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی وہی قوم ہے, ابھی لہب ابھی جال کی بھی قوم تو وہی ہے نا. قوم تو کرشی ہے. یہ جب کسی پہ راضی ہوں تو کہیں گے ہاں جی ماشاء اللہ ہم تو حضرت حمزہ کی اولاد ہیں, عرب سے آئے تھے ماشاء اللہ. اسی لیے دیکھو ہمارے اتوار عادات, ہمارے چہرے آنکھیں ناک عربوں سے ملتے ہیں کہ نہیں ملتے؟ ہم تو اصل عرب سے آئے تھے. اور جب بگڑ جائیں کہتے ہیں ہاں یار ہے تو ابو جہل کی اولاد ہی ہو نا تم, اور کون سے تم کوئی شریف آدمی ہو, اصل بابا دادا تو پہچانو اپنا. تو اس لیے بہرحال اللہ پاک تمام قوموں کو ہدایت دے, اللہ قوموں کی جھگڑوں سے بچائے, اللہ قومی عصبیتوں سے بچائے. ایک رشتہ یاد رکھو ایمان والا, بس کلمہ پڑھتا ہے ہمارا بھائی, چاہے وہ مشرق کا ہے مغرب کا ہے بنگال کا ہے برما کا ہے, کلمہ پڑھتا ہے ہمارا بھائی ہے. ہم سب مومن ہیں بھائی, ایک صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. جب کلمہ پڑھ لیا ہم ایک صف میں, اب نہ کوئی گورا نہ کوئی کالا, نہ کوئی ہندی نہ کوئی سندھی, نہ کوئی برمی نہ کوئی بنگالی نہ کوئی عربی نہ کوئی اجمی. اور اللہ کے ہاں قدر کیا ہوگی؟ عمل, عمل بہتر ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے ہاں عزت والا کون ہے؟ جو جتنا بڑا متقی ہے اتنا عزت والا, جو جتنا بڑا بدکار ہے اتنا ذلیل. اس لیے اب یاد رکھ لیں کہ نکاح کا مسئلہ پوچھنا ہو کسی عالم سے, طلاق کا مسئلہ پوچھنا ہو کسی عالم سے, تو اور میراث کا مسئلہ تو لکھ کے پوچھا کرو کہ جی میں نے یہ لفظ کہے, تاکہ پھر رد و بدل نہ ہو سکے, تاکہ نہ عالم الجھن میں آئے نہ تم الجھن میں آؤ. اسی طرح جناب میراث ہے, جناب شخص مر گیا, وہ اپنی بیوی چھوڑ گیا, دو لڑکیاں چھوڑ گیا, تین لڑکے چھوڑ گیا, ایک بھائی بہن ماں سب لکھ دو. اب جب اس کے سامنے سب ہوگا, اب نہ آپ بدل سکیں گے, جو لکھا ہوا ہے آپ کا موجود ہے اسی کے مطابق وہ فتویٰ لکھ دے گا نیچے دو سطروں کے اندر کے بھائی بیٹے کا اتنا, بیٹی کا اتنا, باپ کا اتنا, بھائی کا اتنا, فلاں کا اتنا, فلاں کا اتنا. نہ تم بدلو گے نہ اس سے پریشانی, ورنہ زبانی کلامی کبھی تم کچھ کہو گے کبھی تم کچھ. اچھا اسی طرح نکاح ہیں,
تو اس میں بھی لکھو کہ جی میرا لڑکا ہے فلاں کی لڑکی. کبھی آ جاتے ہیں جی خالہ کی لڑکی, اب کسی کو پتہ نہیں ہوتا خالہ کی لڑکی کیا ہوتی ہے. نہیں جی نہیں, میری بھائی میرے باپ کی پھپھی لگتی تھی, پھپھی کی لڑکی ہے. اب ہر مولوی کو کیا پتا پھپھی کیا ہوتی ہے اور پھپھی کی لڑکی کیا ہوتی ہے. اس لیے لکھ دیا کہ جناب ہم نے نکاح کرنا ہے, یہ آدمی ہے اس کا نام ہے مثلاً فلاں, اور اس کا نکاح کرنا ہے مسمات فلاں سے, مسمات فلاں فلاں کی بیٹی ہے, رشتے میں اس کی یہ بنتی. کیا نکاح جائز ہے یا نہ جائز, نہ آپ جھگڑے میں پڑیں گے نہ کبھی اگلے بات جھگڑے والے پڑیں گے. خود کو لکھنا نہیں آتا, فلیم للولی قاتب بالعدل, کسی پڑھے لکھے کو بات بتا دو اور وہ تمہیں لگے. اب یہ اللہ کے حدود ہیں, حدود اللہ کو کوئی توڑے گا تو نتیجہ کیا نکلے گا, جہنم. اب ایک باتیں اور یاد رکھ لیں, ان میراث کے مسئلے میں کچھ مستثنیات ایسی ہیں جن کا ہم نے نہیں پڑھا ابھی کتاب میں. وہ یہ یاد رکھیں کہ مسلمان مسلمان کا وارث بنتا ہے. ایک بات یاد رکھیں, مسلمان کافر کا وارث نہیں بنتا اور کافر مسلمان کا بھی وارث نہیں بنتا. کیا مانا, مثلا ایک آدمی باپ ہے مسلمان ہو گیا, بیٹا کافر ہے, اللہ معاف کرے, تو پھر وارث کون بنیں گے کہ مسلمان کا وارث کون ہوگا؟ مسلمان. ایک بات یاد رکھیں گے, باپ بھی مسلمان تھا, آگے اولاد بیٹے سب مسلمان, وہ وارث بنے گی. لا یرث المسلم والکافر کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نے فرمایا مسلمان کا کافر کبھی وارث نہیں بنتا. اچھا بس ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص پہلے مسلمان تھا, اللہ نہ کرے مرتد ہو گیا. کیا مانا, قادیانی بن گیا, کافر ہو گیا, مرتد ہو گیا. اب اس کے بعد کیا ہوگا, وہ مر گیا تو اب وہ کہا یہ کہتے ہیں کہ جتنا حصہ اس کی جائیداد کا اسلام کے زمانے کا ہے اس کا تو وارث بنے گا, اور جو ارتداد کے بعد کی جائیداد ہے اس کا وارث, کیونکہ جو اس نے بحیثیت ایک مسلمان میں کسب مال کیا تھا, کیونکہ مسلم مسلم کا وارث بنتا ہے, مسلم کافر کا وارث نہیں بنتا. ایک قید. لیکن اب یہ بات اور ہے کہ مرتد ہے, یعنی پہلے تو مسلمان تھا اسلام پہ رہا, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ مرتد ہو گیا, تو اب وہ کیا کریں گے بھئی, اس کا کسب مال دیکھیں گے کہ بھئی 20 سال تو مسلمان رہا ہے, 20 سال کے بعد بن گیا مرتد, پھر 20 سال مرتد ارتداد میں مر گیا, تو جو زمانہ اسلام کا اس کا اموال کسب گیا اسی کا میراث, اور جو ارتداد کے زمانے کا ہے اس کا میراث نہیں ہوگا. ایک بات جو ہے یہ یاد. اچھا دوسرا مسئلہ اسی طرح یاد رکھیں کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور طلاق تھی رجعی, جس میں خاوند کو رجوع کرنے کا حق تھا عدت کے اندر. اب جناب خامد فوت ہو گیا, عورت ابھی عدت میں ہے لیکن اس نے رجوع نہیں کیا تھا, یہ بات سمجھیں. مثلا اللہ نہ کرے, انسان ہے نا جی, اللہ معاف کرے, اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی, طلاق دی تھی رجی ہوئی لیکن رجوع نہیں کیا تھا, ابھی عورت گھر میں موجود تھی, چونکہ طلاق کے بعد عورت جو ہے وہ تو گھر میں رہے گی نا جب تک کہ اس کی عدت موجود ہے, وہ تو گھر میں رہے گی تاکہ پتہ نہیں اللہ رحمت کے رجوع کر لے شروع ہو جائے, رجوع نہیں کیا تھا, بیمار ہو گیا مر گیا, تو عورت وارث بنے گی. یہ ہم نہیں کہیں گے کہ وہ تو جی طلاق دے چکا تھا, چاہے طلاق دے چکا تھا, وہ طلاق رجی تھی اور عورت ابھی عدت میں تھی, اسی عرصے میں خامد مر گیا ہے تو لازمی بات ہے اب عورت جو ہے اس کی وارث بنے. سمجھ آ رہا ہے مسئلہ؟ ایک بات. اب دوسری بات سمجھیں, ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی, نعوذ باللہ. اچھا طلاق دینے کے بعد عدت بھی گزر گئی, رجوع بھی نہیں ہوا, وہ عورت چلی بھی گئی, اس کے بعد خاوند مر گیا, تو اب عورت وارث نہیں بنے گی, اس لیے کہ اس نے اپنی زندگی میں اپنی صحت و عافیت میں اس کو طلاق دی تھی, اور طلاق دینے کے بعد جب تک کہ وہ عدت تھی اس میں اس نے رجوع بھی نہیں کیا تھا, تو اب لازمی بات ہے کہ وہ وارث جو ہے نہیں بنے گی. اچھا اسی طرح اب ایک اور صورت دیکھیں, کیونکہ یہ مسائل اتنے ہیں کہ ایک ایک مسئلے سے پھر اللہ کی شان ہے کہ لاکھوں مسئلے نکل آتے ہیں. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ امہ اربا پہ, اللہ تبارک و تعالیٰ فقہائے سبعہ پہ, اللہ تبارک و تعالیٰ امہ محدثین پہ رحمہم اللہ علیہم اجمعین پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, ورنہ تو ہم تو خدا جانے کہاں بھٹکتے پھرتے.
ہم تو کوئی سیدھی کل کوئی ایک مسئلہ نہ حل کر. ایک آدمی نے طلاق دے دی, طلاق بھی بائن ہے, یا اس کے بعد جو ہے, اچھا ابھی وہ عدت کے اندر ہے اور خامد جو ہے فوت ہو گیا ہے, اب ہم کیا دیکھیں گے؟ تو اب دیکھیں عدت کیا ہوتی ہے. اب اس کے لیے دو عدتیں آ گئی نا, ایک عدت تھی نا طلاق والی, طلاق والی عدت ہوتی ہے تین حیض یا تین طہر, چلو کوئی ایسی بات نہیں, وہ تو اختلاف ہے نا ائمہ کا, چلو تین طہر لے لیں تین حیض لے لیں, بہرحال عدت اتنا ہے. اب اس کے بعد اگر خامد فوت ہو جائے تو عدت کتنی ہے؟ چار مہینے دس دن. تو اب فقہا کہتے ہیں کہ اس کی عدت دیکھو زیادہ کون سی بنتی ہے, اگر زیادہ بنتی ہے چار مہینے دس دن والی یا بنتی ہے تین مہینے تین حیض والی, تو زیادہ عدت کو شمار کر لو اور وارث بن جائے, وارث بن جائے گی, کیونکہ ابھی عورت اس کی عدت کے اندر موجود تھی, تو جب تک وہ عدت میں تھی وارث اس کی جو ہے وہ بن جائے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کے استثنائیات ہوتے ہیں اور وہ پھر جزئیات سے نکالے جاتے ہیں, ان کا ذکر جو ہے اجمالی طور پہ نہیں آتا لیکن تفصیلی طور پہ کتب احکام میں موجود ہوتا ہے. تو لہذا ان مسائل پر خصوصی خیال کیا کریں, اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ یہ حقوق العباد کا مسئلہ ہے اور پھر حلال و حرام کا مسئلہ ہے. تو اچھا ایک اور صورت ہے, اب دیکھیں جی انسان مثلاً ایک آدمی مر گیا, بیوی اس کی حاملہ تھی, اس کو حمل تھا, اب ہم کیا کریں؟ میراث تقسیم کریں تو کیا کریں؟ کیونکہ جو پیٹ میں ہے میراث تو اس کو بھی ملنا ہے, صرف بیوی کو تو نہیں ملنا نا, اس کی اولاد ہے نا اس کے پیٹ میں, اس کو بھی تو میراث ملنا ہے. اچھا اور یہ بھی ہمیں پتا نہیں کہ لڑکی ہوگی یا لڑکا ہوگا, یہ بھی تو ہمیں پتا نہیں, وہ بھی تو اللہ کو علم ہے نا, کہ بھائی خاون تو مر گیا ہے, بیوی ہے حاملہ, بیوی کے پیٹ میں بچہ ہے, خدا جانے لڑکا ہے خدا جانے لڑکی ہے, لڑکے کا حصہ الگ ہوتا ہے لڑکی کا علیحدہ ہوتا ہے. اب علماء کیا کہتے ہیں؟ کہتے میراث روک دو, تقسیم نہ کرو جب تک کہ وہ بچہ بچی پیدا نہ ہو جائے, اس وقت تک میراث تقسیم نہ کیا جائے. ایک سر اچھا اب یہ ہے کہ باقی وارث ڈنڈے لے کے کھڑے ہو گئے, اس نے کہا جی پیدا ہو نہ ہو ہمارا کیا قصور ہے, ہمارا تو مال لاؤ. لوگ ہوتے ہیں نا جی اللہ پاک رحمت فرمائے, کہتے ہیں یہ امہ کرام فقہائے کرام اپنی طرف سے کہتے ہیں, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, کوئی اپنی طرف سے نہیں کہتا, سب کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہوتے ہیں. یاد رکھیں ایسی صورتیں اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے پیش آ جاتی ہیں. آدمی تو کہتا ہے نا جی فقہا نے دیکھو جی ایسی کتابوں میں بات رکھ دی. اسی دفعہ مجھ سے ایک آدمی نے باقاعدہ مسئلہ پوچھا چٹ لکھ کر, خدا جانے کون تھا, اس نے کہا میں نے عرفات میں مشتزنی کر کے اپنا مادہ بنویا نکالا ہے, مسئلہ بتائے. پھر کتابوں میں کہتے جی دیکھو کیسی باتیں لکھ دی ہیں, کتابوں ایسی باتیں لکھی, اور ابھی نہ لکھی ہوئی ہوں تو ہم کہاں سے مسئلہ نکالیں گے. اس سال مجھے چٹ لکھ کے بھاگا تھا, اس نے پوچھا کہ میں نے یہ غلطی کی ہے عرفات کے اندر. ایک آدمی نے چٹ لکھ کے مسئلہ پوچھا کہ میں طواف کر رہا تھا حج میں, آگے عورت آ گئی اور ہم یوں لگ گئے, مجھے وہی منی نکل گئی, شہوت بھی ہوئی. پھر اب یہی باتیں کتابوں میں, دیکھو جی یہ باتیں کتابوں میں لکھنے والی تھی, یہ عجیب لوگ ہیں, یہ کوک شاستر ہے یا مولویوں نے کتابیں لکھی ہیں. اللہ کے بندے یہ واقعہ پیش جو آ جائے, اگر علماء نہ لکھ جاتے تو ہم کہاں جاتے. اب اللہ کا بندہ وہ چٹ تو لکھ دیا نا, شرم کے مارے سامنے تو آتا نہیں نا کون ہے یہ کیا پتا. اب ہمیں کیا پتا بھی تم کون سا طواف کر رہے تھے, طواف زیارت تھا, پہلا طواف تھا, نفلی طواف تھا, طواف کون سا تھا. اب جب تک ہمیں اس کا پتا نہ ہو ہم فیصلہ کیسے کریں. اچھا ایک آدمی نے مثلا اگر نعوذ باللہ جمع کیا ہے, کیا قبل عرفات کیا ہے یا بعد عرفات کیا ہے, پھر قبل طواف زیارت کیا ہے یا بعد طواف زیارت کیا ہے, یہ تو پتہ نہیں کتنے لوگوں نے مسئلہ پوچھا نا کہ ہم مینا سے کنکریاں مار کے آئے جی, ابھی طواف زیارت نہیں کیا تھا, بیوی سے جا کے میں لیٹ گیا, کیونکہ کمرے پیچھے خالی ہوتے ہیں نا, حاجی تو مینا ہوتے ہیں ابھی. اب جناب کیا کریں؟ تو ایسے مسائل پیش آتے ہیں
یہ شرمانے کی بات نہیں ہوتی. اللہ کی شریعت میں کوئی شرم نہیں ہوتا, حق حق ہے, پوچھیں. اب جناب یہ ہے کہ چونکہ طواف زیارت سے پہلے کیا, حج تو ہو جائے گا. اگر کوئی آدمی نعوذ باللہ احرام کے بعد عرفات سے پہلے میاں بیوی لیٹ جائیں تو حج بھی ختم ہو جائے. اب وہ کیا کریں گے, وہ احکام پورے کر کے احرام کھول دیں گے لیکن اگلے سال دونوں حج قضا کریں اور دم بھی ادا کریں. اگر انہوں نے طواف زیارت سے پہلے کیا, حج تو ٹھیک ہو گیا کیونکہ الحج عرفہ, حج تو عرفات کا نام تھا, عرفات تو وہ کر چکے ہیں نا. لیکن ابھی ان کے ذمے چونکہ ایک فرض باقی تھا, اس لیے بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ بدنہ دے, یعنی اونٹ یا گائے یا بھینس ذبح کرے, اور بعض ائمہ کے نزدیک ایک بکری دے. اب مرد ایک عورت توبہ کریں, استغفار کریں, بعد میں طواف زیارت کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیں گے. تو بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے مسائل پیش آ جاتے ہیں. اسی لیے علماء, اب دیکھیں جناب کے بچہ آدمی مر گیا, وہ بیوی چھوڑ گیا لیکن حاملہ. اچھا چلو, ایک مسئلہ تو آپ کو پتا ہے نا جی کہ خاوند اگر مر جائے تو عدت کتنا ہے, یاد رکھو. یہ موٹی موٹی باتیں تو یاد رکھ لیا کرو نا, 4 مہینے 10 دن. اچھا اگر عورت حاملہ ہو تو عدت کیا ہوگی, وضع حمل. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب یہ یاد رکھیں کہ وضع حمل مثلا خامد کے مرنے کے 8 دن کے بعد بچہ پیدا ہو گیا تو عدت ہے یا ختم ہو گئی, کیونکہ عدت کیا تھی, وضع حمل. جب وضع حمل ہو گیا تو عدت ختم ہو گئی. اچھا اسی طرح دیکھیں کہ ایک آدمی نے اگر طلاق دی ہے تو طلاق کی عدت کیا ہے, یاد رکھ لو. یا 3 حیض یا 3 تو ہو رہے, یعنی 3 مہینے چلو لگا لو. کیوں؟ اچھا بعض عورتیں ایسی ہیں جن کو حیض ہی نہیں آتا. بھئی ایک عورت ہے 50 سال عمر ہوگی, بوڑھی ہو گئی, حیض بند ہو گیا, کبھی 40 سال میں بند ہو گیا. اب اس کو اگر خاوند طلاق دے دے تو عدت کیا ہوگی, 3 مہینے, کیونکہ حیض تو آ ہی نہیں رہا نا, کیونکہ حیض تو ہے ہی نہیں, تو لہذا اس کی عدت کیا ہوگی, 3 مہینے. اچھا ایک آدمی نے نکاح تو کیا ہے لڑکی سے, نکاح کرنے کے بعد خلوت صحیحہ نہیں ہوئی, یعنی میاں بیوی علیحدہ بھی نہیں بیٹھے اور نہ جبا ہوا, مدخولہ بھی نہیں, اس کو اگر خاوند طلاق دے دے تو کتنی عدت ہے؟ بھائی بھول گئے, سارا تو پڑھ چکے ہو. اس کی عدت, موٹی بات ہے, اس کی کوئی عدت نہیں چونکہ وہ عورت مدخولہ نہیں ہے, اس نے ابھی اس کے خاوند کے گھر میں نہیں آئی, صرف نکاح تو ہوا تھا, میاں بیوی ملے نہیں تھے, لہٰذا اس کی کوئی عدت نہیں, وہ طلاق کے بعد فوراً جہاں چاہے شادی کر لے. اچھا اگر اس نے طلاق دے دی ہے اور عورت حاملہ ہے پھر عدت, حیض تو آ نہیں رہا, وَأُولَاد الْأَحْمَال أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُ. اچھا اب جناب مر گیا لیکن عورت حاملہ ہے, طلاق اس نے نہیں دی, عورت اس کی وارث ہے, بیوی اس کی وارث ہے. اچھا خاوند مر جائے تو بیوی کا کتنا حصہ تھا, اولاد ہو تو کتنا تھا, چوتھا, اولاد نہ ہو تو کتنا تھا, اولاد ہو تو کتنا تھا, 8واں, اولاد نہ ہو تو کتنا تھا, 4th. اب اس کے پیٹ میں بچہ ہے, پتہ کوئی نہیں ہمیں کہ بچہ ہے یا بچی ہے, تو ہم کیا کریں گے, میراث روک دیں, بھی تقسیم نہ کرو جب پیدا ہو جائے. اچھا وارث کہتی ہیں جی ہم نہیں مانتے, یہ تو ابھی 3 مہینے کا عمل ہے جناب, 6 مہینے کون انتظار کرے, ہمیں تو ہمارا حصہ دو. اب علماء کہتے ہیں کیا کرو کہ اندازہ کر کے کہ بھئی اگر لڑکا ہوگا تو کتنا اس کو ملے گا اتنا روک لو, اور باقی جو ہے میراث ورثہ میں, یعنی زیادہ روک لو, کیونکہ کم روکو گے تو پھر وارث واپس تھوڑا کریں گے, وارث جو ہیں پھر جو ابھی صبر نہیں کر رہے وہ واپس کب دیں گے. تو زیادہ حصہ ایک اندازہ کر لو کہ اگر حمل میں لڑکا ہوتا تو اس کا حصہ کتنا بنتا, مثلا 10 ریال تو 10 ریال روک لو, اور اگر لڑکی ہو گئی تو حصہ بنتا تھا 5 ریال, تو 5 ریال لڑکی کو دے کے 5 باقی ورثہ کو واپس کر دینا. لیکن اگر وارث لے کے چلے گئے وہ کہاں دیں گے, وہ تو نہیں دیں گے, پھر زیادہ احتیاطاً ہم لڑکا تصور کر کے اتنا حصہ پیسوں کا رکھ دیں گے, باقی میراث جو ہے تقسیم کر دیں گے, اور جب وہ بچہ بچی پیدا ہو جائیں گے تو اس کا حصہ ان کو دے دیا جائے گا, اور جو بچ جائے گا وہ ورثہ کو تقسیم ہو جائے گا, جیسے پہلے تقسیم ہوا تھا اسی شریعت کے مطابق حصص کے اندر وہ تقسیم ہو جائے گا. تو لہذا ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ علم میراث, علم فرائض انتہائی اہم ترین علم ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی ایک تو یاد رکھے,
اور دوسرا جو ہے وہ حدود اللہ سے کبھی تجاوز نہ کرے. دیکھو نا یہ بعض لوگ ایسا کرتے ہیں, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ اللہ ہمیں بھی ہدایت دے, اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کو ہدایت دے. کیا کرتے ہیں جی, شوق کر کے شادی کر لیں گے لیکن پھر طلاق دے دیں گے تاکہ بھی وارث نہ بنے, جان چھوٹے. میں نے سال دو سال چلو مزے کر لیے, چھوڑ پھر اور شادی کر لی, پھر سال کے بعد اس کو بھی بھگا دیا تاکہ وارث نہ بنے. یہ ظلم ہے. اللہ تو جانتا ہے نا کہ تم کس نیت سے شادیاں کر رہے ہو, اللہ تو جانتا ہے نا تم کیوں طلاق دے رہے ہو. اللہ نے تو نکاح طلاق جو ہے اس کے احکام ہیں تاکہ اللہ نہ کرے کوئی ایسی صورت آ جائے کہ میاں بیوی کی بالکل نہیں گزرتی ہے تو اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے بھی طلاق کا راستہ نہ ہوتا. عورت نے خود خلو لے لیا, خلو کو سمجھ لیا نا, خلو یہ ہوتا ہے کہ بیوی خود مطالبہ کرتی ہے طلاق. ایک تو ہے نا کہ خاوند نے طلاق دی, ایک یہ ہے کہ بیوی جو ہے وہ اتنی تنگ آ گئی خاوند سے کہ اب اس کا گزارا مشکل ہے تو وہ جا کے محکمہ میں قاضی وقت کو درخواست دے گی کہ جی میرا گزارا نہیں ہوتا ہے, میں خلو چاہتی ہوں, میری جان چھوڑو. اب خلو میں قاضی اسے بلائے گا اور کہے گا بھی حق المہر بھی واپس کرو اور جو کچھ اس نے تمہیں دیا ہے وہ بھی واپس کرو اور پھر طلاق لے. اسی لیے علماء نے کہا اگر کوئی خود خلو لے کے چلی گئی تب بھی اب وارث نہیں بنے, کیونکہ اس نے خود خلو لیا تھا اور چلی گئی, یہ بات ختم. بہرحال اب یہ سارے کیا ہیں, یہ اللہ کے حدود ہیں, اللہ نے حدیں مقرر کر دی ہیں, ان سے کبھی تجاوز نہ کرے. اب فیصلہ کیا ہوا کہ من یطیع اللہ ورسولہ, جس نے اطاعت کی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی, یاد رکھو کیوں, ورنہ جو رسول کی اطاعت کرے وہ کس کی اطاعت ہے, اللہ کی. اگر اللہ کی اطاعت کرے گا تو رسول کی خود بخود اطاعت کرے گا جو اللہ کو مانے گا. جیسے فرمایا من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, لیکن کہیں فرماتے ہیں اطیع اللہ واطیع الرسول, جیسے یہاں فرمایا من یطیع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا. اللہ نے فرمایا جو شخص اطاعت کرے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی, کیوں, اللہ جو حکم دیں گے بواسطہ رسول دیں گے. اللہ کے حکم جو ہے وہ تو قواعد کلیہ ہوں گے, قواعد اجمالیہ ہوں گے, ان کی تفصیل اور تشریح اور جزئیات جو ہے وہ کون بیان کریں گے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور اسی میں ان کا بھی رد ہو گیا جو جاہل یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی ہم قرآن میں ہے تو مانتے ہیں اور ہم نہیں مانتے. نہ, جیسے اللہ کے قرآن کا حکم ماننا ہے اسی طرح حضور کا فرمان بھی ماننا ہے, کیونکہ اللہ کے نبی کا حکم جو ہے وہ بھی دراصل اللہ کا حکم ہوتا ہے, کبھی پیغمبر اپنی طرف سے حکم جاری نہیں فرماتے. اور فرمایا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ. اور جس شخص نے نافرمانی کی اللہ کی, اللہ کے رسول کی, اور اللہ کے حدود سے تجاوز کر گیا, پھلان گیا, توڑ گیا, اس کو داخل کریں گے جہنم میں, وہ ہمیشہ رہے گا. اب یہ مسئلہ سمجھیں, اب ایک آدمی نے میراث میں زیادتی کی تو کافر تو نہیں ہو گیا, جہنم میں تو ہمیشہ رہے گا کافر. کافر کے علاوہ اگر کوئی آدمی مسلمان ہے, وہ جتنا بڑا گناہگار ہو, فاسق ہو, فاجر ہو, مرتکب کبائر ہو, لیکن موت ایمان پہ آئی ہے, چاہے اس کو جہنم کی سزا مل جائے لیکن کبھی نہ کبھی تو جہنم سے نکلے گا. جہنم میں ہمیشہ کون رہتا ہے, کافر. تو یہاں یعصی اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ سے مراد یہ ہے کہ اگر اللہ کے احکام کا اس نے انکار کر دیا ہے تو وہ کافر, کیونکہ انکار جو ہے وہ کفر ہے. وہ کہتا ہے کہ جناب میں نہیں مانتا جی لڑکے کے دو حصے اور لڑکی کا آدھا حصہ, جی ہم نہیں مانتے. اور جی اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ انصاف نہیں, نعوذ باللہ, عدل نہیں ہے, لڑکی کو کم کیا گیا ہے اور لڑکے کو زیادہ کیا گیا ہے, حالانکہ آج کل تو لڑکیاں مردوں سے بڑی آگے ہیں, تو یہ انصاف نہیں ہے. تو یہ کافر ہے, اور کافر کی سزا کیا, یدخل ہو نارن خالدن فیہا, ہمیشہ جہنم میں. اچھا, کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ایسے الفاظ بولے جاتے ہیں اور مقصود اس کا تشدید ہوتی ہے, وعید شدید ہوتی ہے. من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا.
اب کیا ہے اگر قتل کو جائز سمجھتا ہے کافر ہے, جائز نہیں سمجھتا تو معنی یہ ہے کہ اس کے لیے بھی گویا عمر قید ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا جی فلاں آدمی کو عمر قید ہو گئی, حالانکہ ہوتی 20 سال قید ہے, عمر لمبی ہو تو 20 سال کے بعد وہ نکل بھی آتا ہے, لیکن کہتے ہم یہی ہیں کہ جی فلاں کو کیا ہے او عمر قید ہمیشہ, کیوں 20 سال میں کون مرے گا کون جیے گا کون بچے گا. تو اس لیے کبھی کبھی یہ لفظ بولے جاتے ہیں ہمیشہ کے اور مراد تشدید ہوتی ہے, اور کبھی کبھی اس کا معنی حقیقتاً مراد ہوتا ہے کہ اگر اس نے اللہ کے حدود کو توڑا ہے, اگر اس نے اللہ کے احکام کا انکار کیا ہے, اگر اس نے کہا ہے کہ جی ہم یہ نہیں مانتے جی میراث وغیرہ یہ پہلے دور کی باتیں تھیں, اس دور میں یہ باتیں ضروری تھیں, اب کیا ہے جی اب چھوڑیں جی اب دیکھیں جی اب لڑکی ایک زیادہ فرما بردار ہے, لڑکا بڑا نالائق ہے, لڑکی نے ڈبل ایم اے کیا ہوا ہے ماشاءاللہ, وہ سکول میں پروفیسر ہے, تنخواہ کما کے باپ کو دے رہی ہے, تو اس کو آدھا ملے اس کو اور لڑکے کو ڈبل ملے, یہ کون سا انصاف ہے؟ تو اگر ایسا عقیدہ رکھتا ہے تو کفر ہو جاتا ہے, کیوں اس کا مطلب تو یہ ہے نعوذ باللہ کہ اللہ کی حکمتوں سے بھی اس کا عقل زیادہ بہتر ہے, اللہ اس سے پوچھ کے فیصلے کرتے, اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے. تو اس لیے آیا یدخلون نارا خالدا فیہا, ہمیشہ وہ جہنم میں رہے گا, اور اس کے بعد فرمایا ولہ عذاب مہین, اللہ نے فرمایا اس کے لیے عذاب اہانت والا کبھی آتا ہے, عذاب عظیم کبھی آتا ہے, عذاب علیم کبھی آتا ہے, عذاب مہین. یاد رکھے وجہ کیا ہے کہ عذاب تو عذاب ہے, لیکن جس عذاب کو خود اللہ کہیں کہ عذاب عظیم تو وہ کتنا بڑا ہوگا, اور جس عذاب تو عذاب ہے لیکن اللہ فرمائے کہ وہ علیم دردناک ہوگا تو وہ درد کیسا ہوگا, اور جس عذاب کے بارے میں اللہ فرمائے کہ عذاب مہین عذاب ہے اہانت والا, کیوں ایک عذاب ہوتا ہے مثلا باپ بیٹے کو مارتا ہے تو اس کا مقصد اہانت نہیں ہوتا, اس کا مقصد تو تادیب ہوتا ہے کہ ذرا ہدایت بھی دے بیٹے کو. استاد بھی کبھی اپنے شاگرد کو مارتا ہے, ڈنڈے مار رہا ہے, ہاتھ باندھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, اور آج کل کے قاری ہوں ماشاءاللہ, وہ تو ٹانگیں بھی توڑ دیتے ہیں ہاتھ بھی توڑ دیتے ہیں, اللہ کا فضل ہے, ان کے بعد تو مارنے کا لائسنس ہوتا ہے جو مرضی آئے کر دیں, تو بہرحال لیکن ان کا مقصد جو ہے وہ ہدایت ہوتی ہے بچے کی, اہانت نہیں ہوتی. اللہ جو عذاب دیں گے تو اس کو ذلیل کرنے کے لیے کہ عذاب بھی ہو اور ذلت بھی ہو, اس لیے فرمایا کہ ان کے لیے عذاب ہوگا اور عذاب بھی اہانت والا. اب اسی کے بارے میں مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہذہ الفرائض والمقادیر الذي جعلها الله للورثة بأصل قربهم من الميت واحتياجهم إليه وفقدهم له عند عدمه فهي حدود الله فلا تعتدوها ولا تجاوزوها. اب مفسر فرماتے ہیں کہ یہ فرائض, یہ مقادیر اور یہ حصے جو اللہ تبارک و تعالی نے وارثوں کے لیے مقرر کیے ہیں, پہلے تو یہ سمجھ لو کہ اللہ نے حصے ایسے رکھے ہیں کہ جس کا جتنا میت سے زیادہ قرب ہے اتنا زیادہ حصہ, جتنا میت کے ساتھ اس کا زیادہ فائدہ ہے اتنا زیادہ حصہ, جتنا میت کے مرنے سے اس کا نقصان زیادہ ہے اس کا اتنا زیادہ حصہ. اب دیکھیں نا کہ جیسے مرد کی دیت جو ہے وہ زیادہ ہے, عورت کی دیت کم ہے, کیونکہ جب کسی کا مرد مر جائے گا گاڑی کے نیچے ایکسیڈنٹ میں تو ان کا تو گھر الٹ گیا, وہ تو کمائی کرنے والا بندہ ان کا چلا گیا, تو اس لیے اس کی دیت بھی زیادہ ہے کہ بھی ان کا نقصان جو زیادہ ہوا ہے. اگر عورت مر جائے گی تو وہ کمائی والی تو نہیں تھی, نہ کما کے کھلا رہی تھی, نہ ایسی بات تھی, اب وہ مرد کی اس لیے اس کی عدت. تو اللہ نے کسی کو دو حصے دیے ہیں, کیوں اس کا رشتہ بھی زیادہ ہے, دو حصے دیے ہیں کیوں کہ مرنے سے اس کا نقصان بھی زیادہ ہے, کہ سب ذمہ داری اب بڑے بیٹے پہ آ گئی, اب بڑا بیٹا جو ہے گویا وہ باپ کے مقام پہ آ گیا, تو ساری ذمہ داریاں جو باپ اٹھاتا تھا اب بڑے بیٹے نے اٹھانی, تو جب بیٹوں نے اٹھانی ہے تو صاف بات ہے کہ بیٹوں کو حصہ بھی زیادہ ملے گا, لڑکیوں نے کم بوجھ اٹھانا ہے تو اتنا حصہ بھی کم ملے گا. اچھا اسی طرح ماں باپ ہیں بھائی بہن ہیں, تو جب اس کے اپنے بیٹے موجود ہیں تو بھائی بہن کیوں وارث بنے, بھائی اس کے تو اپنی اولاد موجود, وہ تو تب وارث بنے گے جب ان کی اولاد نہیں رہی, تو اب بھائی بہن بھی وارث بن جائیں گے, اس لیے کہ ان کے بجائے دوسرا آدمی تو مال نہ لے جائے نا, یہ تو نہیں کہ کمیٹی والے مال اٹھا کے لے جائیں, جب اس کے بھائی بہن جو موجود ہیں کمیٹی والوں سے تو زیادہ بہتر ہے نا, اس کے رشتے دار تو ہیں,
تو پھر اللہ ان کو بھی حق دیں گے. تو اس لیے فرمایا کہ یہ اللہ کے حدود ہیں, اور اللہ نے جو حدیں بنائی ہیں, اللہ نے جو حصے بنائے ہیں, اللہ نے جو فرائض مقرر فرمائے ہیں, وہ عین عدل ہے, عین انصاف ہے, عین حق ہے, جس میں کوئی شک نہیں کرتا مگر کافر, کوئی شک نہیں کرتا مگر گم کردہ راہ لوگ جو ہیں وہ اللہ کے احکام میں شک کرتے ہیں. ولہذا قال تعالی ومن یطع اللہ ورسولہ ایفیا فلم یزد بعد الورثۃ ولم ینقص بعدها بحیلۃ ووسیلۃ بل ترکہم علی حکم اللہ وفریضتہ وقسمتہ. جس شخص نے اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کی, کیا مانا, کسی وارث کو اپنی طرف سے بڑھا نہیں دیا, کسی وارث کو اپنی طرف سے گھٹا نہیں دیا, کوئی ہیلا وسیلہ بہانہ کر کے وارثوں کو محروم نہیں کیا, بالکل اللہ کے حکم, اللہ کے رسول کی اطاعت کی, اللہ نے جو فرائض مقرر کیے پورے پورے ادا کیے, ان کو کیا ملے گا؟ فرمایا یدخل جنات تجری من تحتی الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم. ومن یعص اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ یدخلہ نارا خالدا فیہا ولہ عذاب مہین. اللہ اس کو داخل کریں گے ایسے باغوں میں, اور وہ باغ بھی جنت کے, جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے, اور یہ جنت کا پا لینا جو ہے سب سے بڑی کامیابی ہے. اور جس شخص نے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی, اللہ کے حدود کو تجاوز کیا, پھلانگا یا توڑ ڈالا, یدخلو نارن خالدن فیہا, اس کو داخل کریں گے اللہ جہنم کی آگ میں, ہمیشہ رہے گا اس میں, بلا ہوا عذاب مہین, اور ہوگا اس کے لیے عذاب اہانت والا. اے لکونی غیر ما کم اللہ بھی مضاد اللہ فی حکمی وہذا انما یصدر عدم الرضا بما قسم اللہ حکم بھی ولہذا یجازیہ بالاہانت فی العذاب العلیم المقیم. یہ شخص جس نے اللہ کے حدود کو توڑا, کیا مانا, گویا یہ اللہ کے حکم پہ راضی نہیں, اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں, اللہ کی قضاء پہ راضی نہیں, اللہ کے عدل پہ ایمان لانے والا نہیں, تو جب اس نے اللہ کی قضاء نہ مانی, اللہ کی رضا پہ راضی نہ ہوا, اللہ کے حدود پہ ایمان نہ لایا, تو اللہ بھی اس کو عذاب کیا دیں گے؟ عذاب علیم دیں گے, عذاب مہین دیں گے, عذاب مقیم دیں گے, کہ وہ ہمیشہ اللہ کے عذاب میں ہوگا, اور دائمًا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب میں رہے گا. کیونکہ جو شخص بھی اللہ کے احکام کا انکار کرتا ہے تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, گویا اس کو اللہ کے عدل پر ایمان نہیں, اللہ کی قضاء پر ایمان نہیں, اللہ کے فیصلے پر ایمان نہیں. جو مومن ہے وہ اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہوتا ہے, اس کو تھوڑا ملتا ہے وہ کہتے ہیں آمنا باللہ, بھی جو میرے لیے اللہ نے لکھا ہے, اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے حق ہے, اللہ نے جو فیصلہ فرمایا. دیکھو نا جی, ایک بار اس کو ملنے ہیں 10 ریال, ایک کو ملنے ہیں 5 ریال, اگر وہ اسی لیے خدا کے فیصلے کا انکار کر دے, اللہ ویسے ہی محروم کر دیتا, کچھ بھی نہ ہوتا, پھر تم کیا کر لیتے؟ اچھا, مرنے والے کی جائیداد نہ ہوتی تو تم کس بات کے وارث بنتے؟ تو اللہ نے اس کو رزق دیا, اس کو دولت دی, اس کو جائیداد دی, تو آج تم وارث بن رہے ہو. تو جتنا تمہارا حصہ مل رہا ہے خدا کا شکر کرو. اگر انکار کر رہے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ تم تو پھر اللہ کی نہ رضا پہ راضی نہ قضا پہ راضی. اس لیے فرماتے ہیں, قال الامام احمد رحمہ اللہ تعالی حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا بابر نشس بن عبد اللہ نشار بن اوشب النبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لعمل بعمل اہل الخیر 70 سنہ فاذا اصاب حاف فی وصیتی يقتل له بشر عمله ويدخل النار وان الرجل يعمل بعمل اهل الشر 70 سنه فيعدل في وصيته فيقتل بخير عمله ويدخل الجنه. قال ثم يقول ابو هريره رضي الله تعالى عنه اقرأوا ان شئتم تلك حدود الله الى قوله عذاب مهين. اب اس حدیث پاک میں جو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند کے ساتھ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کی ہے, قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے آقا سرکار مدینہ حضور پاک نے فرمایا, ان رجل یعمل بعمل اہل الخیر 70 سنہ. حضور نے فرمایا کہ بعض بندہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ سارے عمل اچھے کر رہا ہے, 70 سال کی عمر میں سارے کام اچھے کیے, لیکن مرنے کا وقت آیا تو وصیت میں ظلم کیا, وصیت میں ظلم کرنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ عمل شر پہ اختتام ہوا تو جہنم میں چلا گیا.
اللہ تبارک و تعالی معاف کرے، اللہ معاف کرے، بات حقیقت ہے، جیسے حضور کا فرمان ہے نا وہ بالکل سچ. اس لیے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمارے خاتمے اچھے کرے، اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کا خاتمہ خیر فرمائے، اللہ ہمارے آخری دن جو بچ گئے ہیں وہ بہتر کرے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام شرور سے، مصائب سے، گمراہیوں سے بچائے، اور ہر کلمے پڑھنے والے کو جنت الفردوس نصیب فرمائے، اور سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. کوئی پتہ نہیں لگتا، ساری زندگی ایک آدمی اچھے عمل کرتا رہا ہے، 70 سال کے بعد شرک کر بیٹھا گیا، 70 سال گزارا مرتد بن گیا گیا، 70 سال کے بعد مرنے پہ آیا وصیت میں ظلم کر دیا کہ میرے وارثوں کو نہ ملے، وارثوں کو نہ ملے، وصیت کر دی جھوٹھی، اس کی وجہ سے جہنم میں چلا. اور حضور نے فرمایا اس کے مقابلے پہ کبھی آدمی ایسا ہوتا ہے کہ برا ہے، 70 سال اس نے برائی میں گناہوں میں بھی گزارے، لیکن موت کا وقت آیا تو وصیت میں عدل کیا، انصاف کیا، اللہ کے احکام کو مان لیا، اللہ راضی ہو گئے، خاتمہ خیر پہ ہو گیا، خاتمہ خیر پہ ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نجات عطا فرما دی. اس لیے آپ نے دیکھا ہے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، اللہ رحمت کرے، بڑے بڑے ماشاءاللہ بڑے بڑے صلحاء جن کی زندگی نمازوں میں گزر گئی، ماشاءاللہ تہجد گزار، عبادت گزار، لیکن اپنی معاملات میں ٹھیک. اللہ معاف کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. بعض ایسے لوگ آپ دیکھیں گے کہ چہرے پہ اتنے بڑے داغ ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ کوئی 100 سال یہ دھوپ پہ سجدہ کرتا رہا، ایسے معلوم ہوگا آپ کو ماشاءاللہ. اور بعض لوگوں کو تو آپ دیکھیں گے چہرہ معلوم ہوگا کہ ابھی حضرت خضر کو مل کے آ رہے ہیں اور کھاتے حرام ہیں، سارا کاروبار سود پہ. میرا ایک خود جاننے والا ہر سال باقاعدہ حج پہ آتا، ہر سال باقاعدہ مدینہ منورہ میں، ماشاءاللہ داڑھی مبارک دیکھو تو لوگ جاتے ہوئے مسئلہ پوچھنے لگ جاتے ہیں کہ مولوی صاحب ذرا مسئلہ بتاؤ، کہ یار میں مولوی نہیں ہوں. اور کاروبار ماشاءاللہ کیا ہے، خالص سود. پچھلے سال میں نے کوشش کی، میرا تعلق تھا، دوست ہے، میں نے کہا خدا کا خوف کرو، اب تو تمہاری داڑھی سفید ہو گئی ہے، جاءکم النذیر. اس سال آیا تو اس نے کہا جی میں نے توبہ کر لی، اللہ کرے، مجھے تو خیر ابھی بھی اعتبار نہیں ہے، لیکن خدا کرے وہ سچا ہو، میرا خیال غلط. بہرحال میں نے پوچھا، اس نے کہا جی میں نے توبہ، اللہ کرے اس کی توبہ سچی ہو، اللہ ہر مسلمان کو توبہ کی توفیق دے. میرے بھائی یاد رکھو، اگر ہم حرام کے پیسے سے 1 کروڑ حج کریں کوئی سا. تم یہاں مالک کے پاس نوکری کرتے ہو، مالک کے گلے سے 200 ریال اٹھا کے حج کر لیا، کوئی دھیلے کا فائدہ. اس کے بجائے تیرے 10 ریال حلال کے ہوتے اور تو پیدل چل کے حج کرتا تو خدا جانے اللہ تمہیں کتنے درجات. اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کرو، سب سے بڑی عبادت، بڑی نیکی کیا ہے، معاملات ٹھیک رکھو، لوگوں کے حقوق نہ کھاؤ. تم تہجد پڑھتے ہو تمہارا فائدہ ہے، مجھے کیا فائدہ ہے؟ تم اشراق پڑھتے ہو، طواف کرتے ہو، داڑھی رکھی ہوئی ہے، تو سارے تمہارے فائدے کی باتیں. دیکھا تو یہ جائے گا کہ تمہارا معاملہ کیا ہے. سود سے بچو، ربا سے بچو، رشوت سے بچو، حرام سے بچو، ظلم سے بچو، یتیموں کے مال سے بچو، بھوکھا گزار لو، کوئی حرج نہیں. اسی طرح بزرگوں نے نصیحت کی ہے، قرضہ نہ لو، بھوکھے رہ لو، کوئی بات نہیں. پہلے تم 2 روٹیاں کھاتے تھے، 1 کھا، تم گوشت کے ساتھ کھاتے تھے، اب نہیں ملتا، 1 ڈبا دہی کا لے لیا، آدھی روٹی لے لی، بس دن میں گزارا کر لیا. لیکن قرض نہ لو، قرض مرض ہے، آدمی ہمیشہ برباد ہو جاتا ہے، کبھی نہیں بنتا. ایک بات ہمیشہ یاد، آپ حیران ہوں گے، لوگ تڑپتے ہیں نا جی، یورپ جائیں، یورپ جائیں، یورپ کے ویزے ہمیں مل جائیں، 2-2 لاکھ، 5-5 لاکھ، 10-10 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں. خدا جانے وہاں جا کے لوگوں سے پوچھو، لوگ رو رہے ہیں، رو رہے ہیں، رو آنسو نہیں، خون کے آنسو، صرف جھوٹھی چمک دمک ہے. آپ دیکھیں گے ان کے پاس بہترین فلیٹ ہے اور کارپٹ بچھے ہوئے ہیں، غسل خانے جناب چمک رہے ہیں، باہر چمکتی ہوئی کار کھڑی ہے اور بہترین بستر لگے، لیکن سب جھوٹھی چمک دمک ہے. وجہ کیا ہے کہ یہ سارا مال جو ہے بینک سے لیا ہوا ہے کریڈٹ کارڈ پہ، اور جتنا تنخواہ کماتا ہے وہ سود میں دے رہا ہے. 20-20 سال سے وہ کہتے ہیں حضرت ٹکٹ کے پیسے نہیں، گھر والوں کو کیا منہ جا کے دکھائیں.
یعنی ان لوگوں نے لاکھوں انسانوں کو اپنا نوکر بنا لیا کہ کماتے رہو ان کو دیتے رہو، سود جا رہا ہے، اصل قرضہ کھڑا ہے، اصل تو محفوظ ہے، ابھی تو تم سود ہی بھر رہے ہو نا، کیونکہ ہر سال سود کی قسط بڑھتی چلی جا رہی ہے، جتنی تم تنخواہ کماتے ہو ساری چلی جاتی ہے، اور پھر تم نے کمائی شروع کر دی، پھر تم ان کے پاس گئے، جی مجھے بڑی پریشانی ہے، اپنا میرا بچہ پیدا ہو گیا ہے، ابھی مجھے ایک کمرہ اور لینا ہے، نو پرابلم، کوئی بات نہیں، کوئی بات کچھ نہیں، آئے ہم آپ کو اور دے دیتے ہیں، کوئی بات نہیں. وہ کہتے یار یہ دیکھو کافر کتنے اچھے ہیں، ہماری مدد کر رہے ہیں. وہ مدد ہی نہیں کر رہے ہیں، انہوں نے تیرے بیٹے کو بھی نوکر رکھ لیا، انشاءاللہ وہ بھی بڑا ہوگا، سود دیتا رہے گا. وہ تو بیس بیس پچاس پچاس سال آگے کا منصوبہ بناتے ہیں کہ تم آ گئے ہو، اب تم ہمارے نوکر نہیں، تمہاری نسل بھی ہماری ملازم ہے، تمہاری اولادیں بھی ہماری ملازم ہیں. جب تک تیری نسل چلے گی نہ سود ختم ہوگا، نہ تم جا سکو گے، نہ تم رہ سکو گے، صرف ظاہری چمک دمک میں چل رہے ہو. کیوں؟ اگر اڈا چھوڑتے ہو کہتے ہیں حساب صاف کرو، حساب ہو تو صاف کرو، اس لیے وہ کہتے چلو یار چلنے دو، ابھی گزر تو رہی ہے نا، یہ گزر نہیں رہی، یہ لعنت ہے. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو حرام کرتے ہیں اس کی حکمتیں ہیں. اللہ کیوں، دیکھے نا بکری کو کس نے پیدا کیا، اللہ خنزیر کو کس نے پیدا کیا، تو اللہ کہتا ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے، کیوں؟ دونوں چیزیں تو اس کی ہیں، اور اس کے اندر تو گوشت بھی زیادہ ہے، یہ تو سارا 20 کلو بھی نہیں بنتا، وہ تو سب سور جو ہے 200-200 کلو کا ہو جاتا ہے، کیونکہ تو گندگی کھا کھا کے جتنا حرامی ہوگا اتنا موٹا ہوگا. بے حس بے غم بے غیرت کبھی آپ نے کمزور دیکھا ہے؟ جتنا آدمی، اچھا آدمی دیکھو جو غیرت والا ہوگا نا، ایسے سوکھا کانٹا ہر وقت بات بات میں جو لڑے کبھی موٹا ہو سکتا ہے، آپ نے اس کو بھی کبھی موٹا ہوتا دیکھا ہے؟ جو ایک ایک بات میں دھمال کھیلنا شروع کر دے وہ تو اپنا خون پی جاتا ہے غریب، اس نے کیا موٹا ہونا. اور جو بالکل ٹھنڈا ہو جو مرضی آیا کرتے رہو، اس نے کبھی کمزور ہونا ہی نہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد ہے کہ اللہ نے فرمایا یہ حلال یہ حرام، بھائی دونوں جانور اللہ میاں تم نے پیدا کیے ہیں، تیرے ہیں، لیکن آخر جس کو حلال کیا تو کوئی حکمت ہے، جس کو حرام کیا تو کوئی حکمت ہے، کہ پیدا کرنے والا جانتا ہے اس میں کیا نقص ہے. جس نے یہ عینک بنائی ہے اس کو پتا ہے کہ کہاں میں نے جیلی کو 2 نمبر لگایا ہے اور کہاں 1 نمبر لگایا ہے. میں تو جا کے دیکھوں گا بھائی عینک تو کیا لے لو، میں کہوں گا ماشاءاللہ درس سنتا ہے بالکل ٹھیک ٹھاک مال دے گا، اور انشاءاللہ غلط دے گا، تو اس کا ہم کیا کر لیں گے. لیکن جس نے بنائی اس کا ایسے، تو اگلے دن میں اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے کیا کیا کہ نوٹ ہوتا ہے نا جی، انہوں نے نوٹ بھی وہی کا وہی، صرف کیا کیا کہ جہاں 10 کی صفر 1 تھی نا، 1 صفر بڑھا دی، کتنا بن گیا 100. اب وہ دیکھ رہے ہیں بےچارے نوٹ تو اصلی، اس کے اندر جو لکیر ڈالی جاتی ہے تاکہ جھوٹا پہچانا جائے، حق پہچانا جائے، وہ بھی ٹھیک ہے کیونکہ وہ نوٹ تو اصلی. انہوں نے کیا جلا کی کہ 1 صفر بڑھا دی، اب 0 کی طرف کس کا شبہ ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے، اس لیے یاد رکھو اپنے معاملات ٹھیک رکھو، حرام سے بچو اور تھوڑا کھا لو، بھوکھے رات کو گھر میں سو جاؤ، بیوی بچوں کو ریشمی کپڑوں کے بجائے کاٹن پہنا دو، قرضہ نہ لو، چند دنوں میں انشاءاللہ تم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ برکت بھی دے گا، رزق میں بھی برکت دے گا، اولاد میں بھی حیا ہوگا، فرما برداری ہوگی، اللہ بیماریوں سے بھی بچا دیں گے. اگر حرام آئے گا تو پھر بربادی ہی بربادی. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں اسم میں قول ابی ہریرہ قال ابو داؤد فی باب الاضلال فی الوصیۃ من حدثنا عبید بن عبد اللہ قال اخبرنا عبد الصمد قال حدثنا اسم بن علی الحراني قال حدثنا الاشعث الاشعث بن عبد الله بن جابر الحداني قال حدثني شعر بن هوشم بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه حدثه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الرجل ليعمل او المراه بطاعه الله 60 سنه ثم يحضرهم الموت فيضران في الوصيه. میرے آقا نے فرمایا کہ مرد یا عورت 60 سال تک اچھے عمل کرتی ہیں، لیکن جب موت کا وقت آیا ایسی وصیت کرتی ہیں کہ ورثہ کو نقصان پہنچائے، وصیت کے اندر اللہ کے حدود کو توڑ دیتی ہیں، تجاوز کرتی ہیں. فتجب لہم النار، ان کے لیے اللہ فتجب لہم النار، اللہ ان کے لیے جہنم کی آگ واجب کر دیتی ہیں. وقال قرار علی ابو ہریرہ منہا ہونا، مجھ پر ابی ہریرہ نے یہ آیت پڑھی، من بعد وصیت یوصا بها او دین غیر مضار حتی بلغ ذلک الفوز العظیم. وهكذا رواه الترمذی وابن ماجہ من حدیث اشعث واقبل به وقال الترمذی سنن
غریب وسیاق الامام احمد اتم و اکمل. ابو فسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس کو امام ترمذی نے بھی نقل کیا ہے لیکن امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے جو روایت نقل فرمائی ہے وہ زیادہ تمام اور زیادہ کامل ہے. اللہ اعلم. کہتا جی کہ نماز پڑھتے ہوئے جب ہم نماز کی حالت میں ہوں تو نظر خانے کعبے پہ ہو یا نیچے ہو. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نماز پڑھتے ہوئے نظر جو ہے وہ سجدے والی جگہ پہ, کیونکہ وہ فرماتی ہیں کہ عبادت جو ہے, نماز جو ہے, یہ بندگی ہے, اس میں تذلل ہے, خشوع ہے, خضوع ہے, اور اس کا تقاضا یہی ہے کہ آدمی اگر بادشاہ کے سامنے بھی ہو تو نظر نیچے رکھتا ہے, نہیں کہ اس کو یوں کر کے دیکھتا ہے. تو ان کے نزدیک تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول مبارک ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اگر تم نماز پڑھ رہے ہو کعبے کے اندر اور کعبہ ہے تمہارے سامنے پھر تو کعبے کو دیکھو, اور اگر تم ہو باہر کے تمہیں کعبہ شریف نظر نہیں آتا تو پھر سیدھے وقت. تو بہرحال اگر نظر پڑ جائے تو کچھ نہیں ہوتا, نماز ٹھیک ہے, لیکن بہر صورت مقصود دونوں کا عبادت ہے, مقصود دونوں کا خشوع و خضوع ہے. تو اللہ پاک آپ کو ہمیں صحیح نماز پڑھنے کی توفیق دے. اگر ایک آدمی نے ایک دفعہ احرام باندھ لیا تو ایک احرام میں دو تین چار عمرے کر سکتا ہے, بھی بات کیا مطلب, یعنی اسی احرام میں بس ایک عمرہ ختم کیا وہیں سے پھر شروع کر دیا, یہ سو نہیں کر سکتا. اگر احرام کی چادریں بدلنا تو ضروری نہیں, لیکن جب عمرہ کر لے, بال کٹوا لے تو پھر دوبارہ میقات پہ جائے, پھر جا کر دوبارہ نیت کرے, پھر آگے طواف کرے, صفا مروہ دوڑے, پھر اس طرح پھرائے, پھر میقات پہ جائے, پھر تو احرام ٹھیک. یہ نہیں کہ اسی ایک احرام میں طواف صفا کر کے پھر طواف صفا کر کے پھر طواف صفا کر کے یہاں سارے عمرے ہوتے جائیں, یوں نہیں ہوتے. کہتے جی کہ اگر کوئی عورت جو ہے اس کو حید آ گیا ہے اور اس نے اپنے وطن جانا ہے تو اب طواف الوداع کے بارے میں اس کے لیے کیا حکم ہے. اگر عورت کو حیض آ جائے اور طواف زیارت وہ کر چکی ہے جو آپ نے کرنا تھا 10 کو وہ منا سے واپس آ کے, طواف وداع نہیں کیا کوئی بات, اس پہ طواف وداع بافی ہے, بالکل وہ چلی جائے بغیر طواف وداع کے, کوئی جرمانہ نہیں ہے, بلکہ اس کا جو بھی آخری نفلی طواف ہے خود بخود وداع ہو گیا. اور حیض نہ ہو اور بلا عذر چھوڑے تو پھر دم دینی پڑتی ہے. کہتے جی میں انڈیا کا رہنے والا ہوں, میں پریشانی میں ہوں, دعا کریں, اللہ سے دعا کریں اللہ سب کی پریشانیاں دور کریں, اللہ سب کی بیماریاں ظاہری باطنی روحانی جسمانی نفسانی سب بیماریاں دور فرمائے, اللہ ہم سب کی پریشانیاں ہموم غموم سب اپنے رحمت سے رفع فرمائے. اور یاد رکھیں کہ پریشانی کے لیے سب سے بہتر جو ہے آیت کریمہ ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جتنا ہو سکے پڑھیں, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے قرآن میں, اللہ کا فرمان ہے کہ جب میرے پیغمبر نے یہ دعا پڑھی تو فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین, کہ ہم نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو غم سے ہم نے نکالا, اسی طرح ہم ایمان والوں کو بھی غم سے نکالیں گے. تو اور اسی طرح میرے آقا کا بھی فرمان ہے کہ یہ ایک ایسا اسم ہے کہ اذا دعی بھی استجاب, اگر آدمی یقین کامل کے ساتھ اس کو پڑھے اور اللہ سے دعا مانگے تو اللہ اس کے ہم غم پریشانیاں دور فرما دیتے. تو اس لیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وضو ہے نہیں ہے, سفر میں ہو, حضر میں ہو, دکان میں ہو, بس میں ہو, گاڑی میں ہو, کار میں ہو, بس وظیفہ بنا لو گے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ پاک اپنی رحمت کے ساتھ سارے ہم غم دور فرمائیں گے. اصل میں ہماری زبانوں میں اثر نہیں ہوتا, وجہ میں نے آپ کو کئی دفعہ عرض کی ہے, ہماری زبانیں گندی ہیں, ہماری زبانیں پلید ہیں. قرآن تو قرآن ہے, قرآن تو اب بھی اللہ کا کلام ہے, اس میں تو اب بھی وہی برکات و ثمرات ہیں, لیکن ہمارا عقل حرام, ہمارا لبس حرام, ہماری زبانیں گندی, ہمارے دلوں کے اندر کھوٹ, اور اس وجہ سے جب ہم دعا کرتے ہیں تو حضور نے فرمایا انا یستجاب لہ, پھر ان کی دعائیں کہاں سے منظور ہوں. عطا جی کہ اگر میں نے عصر کی نماز کے بعد طواف کیا ہے تو اس کی دو رکعتیں جو ہیں میں کب پڑھوں؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک مغرب کی نماز کے بعد, اور باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت
دو رکعت طواف پڑھنی جائز ہے. اگر ایک آدمی مدینہ منورہ سے آیا ہے